بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات اور جمعہ 14 جنوری کے روز اور آنے والا پورا ایک ہفتہ ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا، دھند اور سردی کی صورتحال کیا ہوگی، اور بڑی خبر کہ 16-17 جنوری سے شروع ہونے والے بارشوں، برف باری اور ژالہ باری کے نئے سلسلے کی صورتحال کیا ہوگی، تازہ ترین موسمی صورتحال کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے براہ مہربانی ویدر لورز چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج رات اور جمعہ 14 جنوری کے روز اور آنے والے مزید 2 سے 3 روز تک ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا، کسی خاطر خواہ بارش اور برف باری کا کوئی امکان نہیں۔ پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں مطلع صاف اور تیز دھوپ ہوگی، جبکہ شمالی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود ہو سکتا ہے، جبکہ صبح اور رات کے اوقات میں پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے بعض میدانی علاقوں میں شدید دھند اور کوہر یعنی کورا پڑنے کا امکان بھی ہے۔ ویدر لورز بارشوں اور برف باری کے نئے سلسلے سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں کہ 16-17 جنوری سے بلوچستان اور خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان کے علاقوں میں کہیں کہیں بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ اس دوران ملک کے دیگر زیادہ تر علاقوں میں مطلع ابر آلود ہو سکتا ہے، تاہم کسی خاص بارش کا کوئی امکان نہیں، جبکہ 18، 19 اور 20 جنوری سے یعنی آنے والے منگل، بدھ اور جمعرات سے مغربی ہواؤں کے سلسلے کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا، جس کے باعث کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، بالائی و وسطی اور جنوبی پنجاب اور صوبہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں زیادہ اچھی بارشوں اور مری گلیات، کاغان، ناران سمیت پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری کا امکان ہے۔ اس دوران صبح سندھ میں بھی چند ایک مقامات پر ہلکی بارش کا امکان بن سکتا ہے، تاہم ویدر لورز یاد رہے بارشوں کا یہ سلسلہ پچھلے سلسلے سے کمزور ہوگا، تاہم پھر بھی ملک بھر میں بادل چھائے رہنے کے ساتھ ساتھ بلوچستان سمیت ملک کے بعض شمالی اور بالائی وسطی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، ژالہ باری اور پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری متوقع ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے کم درجہ حرارت لیہ میں -16 اور استور میں -12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔